وہ نوکرانی نہیں تھی، میری ماں تھی۔ آج کی یہ ویڈیو آپ کو رلا دے گی۔ ایک دن میں اور حامد صاحب آفس کی کینٹین میں چائے پی رہے تھے۔ میں نے ان کے ہمہ وقت بجھے بجھے رویے کی وجہ پوچھی۔ وہ کہنے لگے کہ مجھے آج مرے ہوئے 3 سال ہو گئے ہیں۔ میں نے نظریں اٹھا کر ان کی آنکھوں میں دیکھا، جہاں اس جملے کے ساتھ ہی دنیا بھر کی نکاہٹ اتری ہوئی تھی۔ پھر کہنے لگے کہ میں ہمیشہ سے بدتمیز رہا ہوں، بچپن میں اسکول جاتے ہوئے ضد کرنا، کھانا کھاتے ہوئے نخرے کرنا، یہ نہیں کھانا وہ کھانا ہے، وہ نہیں کھانا یہ کھانا ہے۔ مجھے نہیں یاد کہ 5ویں کلاس تک میں خود نہایا تھا، کھانا کھایا یا جوتے پہنے ہوں۔ باپ کا تو صرف نام سنا تھا، نہ کبھی اس کی تصویر دیکھی تھی نہ پیار۔ بھائی کا سہارا کیا ہوتا ہے اور بہن کی محبت کیا ہوتی ہے کچھ معلوم نہیں۔ پرائمری، مڈل اور پھر میٹرک تک یہی عادت رہی کہ رات کو سونے سے پہلے کتابیں، کاپیاں، بستہ، غرضے کے سب کچھ ادھر ادھر پھیلا کے سو جاتا۔ صبح آنکھ کھلتے ہی تمام چیزیں سلیقے سے بیگ میں بند ملتی اور بیگ نفاست سے ٹیبل پہ ہوتا۔ مجھے ہمیشہ کہا جاتا کہ دودھ پی کے سونا، مگر میں ہمیشہ دودھ پیے بغیر سو جاتا۔ مگر جب اٹھتا تو لب شیریں اور منہ کا ذائقہ بدلا ہوا ہوتا۔ پہلے پہل تو پتہ نہیں چلا، پھر پتہ چل گیا کہ نیند میں دودھ پلایا جاتا ہے۔ مجھے ہمیشہ گھر میں 2 چیزوں سے چڑ تھی، ایک 11 سے 13 گھنٹوں تک چلائی جانے والی سلائی مشین سے، اور دوسری روٹی کے کناروں سے جن پہ گھی لگنے سے رہ جاتا تھا۔ روٹی کے وہ ٹکڑے جو میں اتار دیتا تھا، روٹی کے وہ ٹکڑے نہ کبھی گھر سے باہر فروخت ہوتے دیکھے اور نہ کوڑے کے ڈبے میں۔ اور جب بھی مجھے پیسوں کی ضرورت پڑتی، میں اسی سلائی مشین کی طرف رخ کرتا جس سے مجھے نفرت تھی۔ جب بھی مجھے معمول سے ہٹ کر زیادہ پیسوں کی ضرورت ہوتی تو مشین کے چلنے کا دورانیہ 16 گھنٹے ہو جاتا۔ مجھے یاد ہے کہ کالج میں داخلے کے وقت مجھے 1500 روپے چاہیے تھے۔ میں نے گھر آ کے بتایا، اسی رات 2 بجے میری آنکھ کھلی تو گھر کے برآمدے میں کچھ کھٹ پھٹ ہوتا سنائی دیا۔ ذرا غور کیا تو محسوس ہوا کہ جیسے کوئی گھٹی گھٹی آواز میں رو رہا ہے۔ چپکے سے برآمدے میں دیکھا تو میری ماں آنکھوں پہ چشمہ لگائے جانے کب سے سوئی میں دھاگا ڈالنے کی کوشش کر رہی ہے، اور آنسو بھی مسلسل گر رہے ہیں۔ میں نے پوچھا کہ کیا ہو رہا ہے ماں؟ وہ جلدی سے آنسو پونچھ کر چہرے پر مسکراہٹ سجا کے بالکل صاف آواز میں کہنے لگی کہ وہ سامنے والی سریا ہے نا، اس کے بھائی کی شادی ہے، صبح تک اس کے 2 سوٹ سینے ہیں، اس لیے بیٹھی ہوں، مگر دھاگا نہیں ڈل رہا۔ اس دن مجھے ماں کے آنسو دیکھ کر احساس ہوا کہ مجھے کوئی کام کرنا چاہیے۔ میں مناسب کام ڈھونڈتا رہا اور پڑھتا بھی رہا۔ ادھر ایف اے مکمل ہوا، ادھر آفس میں کام بھی مل گیا۔ میں نے گھر جا کر ماں کو بتایا تو اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا، فوری شکر پارے محلے میں بانٹے۔ ایک دن کام سے گھر آ کر میں لیٹا، تھوڑی تھکاوٹ ہو رہی تھی، آنکھ لگ گئی۔ آنکھ کھولی تو خلاف معمول نہ جوتے پاؤں سے اترے تھے اور نہ کھانا بنا تھا۔ ماں کو آواز دی، ماں ماں ماں، اٹھ، بھوک لگی ہے ماں۔ چیخ چیخ کے رویا، 1000 ترلے کیے، مگر ماں اس بار اٹھنے کے لیے نہیں سوئی تھی۔ گھر چھوڑ دیا، ماں کے بغیر وہ گھر قبرستان لگتا تھا۔ ادھر دیار غیر میں آ کر میں اپنا سارا کام خود کرتا ہوں تو سوچتا ہوں کہ میں نے جس کی کبھی خدمت نہ کی تھی اور نہ ہی کبھی آسائش اور سکون دیا، وہ میری ماں تھی، نوکرانی نہیں تھی۔ یہ کہتے ہوئے 2 موٹے موٹے آنسو زاہد کے رخساروں پر بہ گئے۔ دوستو، قدر کریں اپنے پیاروں کی افسوس سے پہلے۔ دوستو، جن کے والدین زندہ ہیں وہ میرے ساتھ عہد کریں
کہ اپنی ماں باپ کی حد سے زیادہ خدمت کریں گے اور کوئی بھی تکلیف آئے بھی تو اف تک نہیں کریں گے۔ جو یہ نیت کرتا ہے کمنٹ میں انشاءاللہ لکھ دیں، اور اگر آپ اپنے یا اپنے والدین کے حق میں دعا کروانا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں اپنا یا اپنے والدین کا نام ضرور لکھیں تاکہ نام لے کر آپ احباب کے لیے دعا کی جا سکے۔ جزاک اللہ خیرا۔ السلام علیکم۔